جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ تمام حکماء حضرات خیریت سے ہوں گے اور میری طرف سے سلام ہو۔ جی یہ میں ابھی نسخہ تیار کر رہا ہوں جناب والا ڈاکٹر استاد محترم ڈاکٹر حکیم جلال سے بالا کورونا والا جو نسخہ ہے اس کا طریقہ بھی اس طرح ہے کہ گندک املہ سار 1 پاؤ اور 1 پاؤ ہڑتال گودنتنی اور ہڑتال ورقیہ 20 گرام، یہ 3 اجزاء علیحدہ علیحدہ صفوف کر کے پھر آپس میں خوب مکس کر کے پھر اس کے بعد جناب والا اسی طرح یہ مٹی والا کٹورا لے لو، پھر اس کے بعد وہ آپس میں خوب مکس کر کے اس کو ڈال دو۔ ڈالنے کے بعد جناب والا یہ ڈھکن ہے اس کا وہ اچھی طرح خوب بند کر کے، بالکل اسی طرح بند کر کے کہ نہ اندر سے دھواں باہر نکل آتا ہے اور نہ باہر سے ہوا اندر جاتا ہے، بالکل اٹے کے ذریعے سے اسی طرح آپ دیکھو جناب والا بالکل خوب اچھی طرح بند کر کے پھر اس کے بعد آہستہ موم بتی کی طرح آگ پر رکھ دے۔ آپ دیکھو یہ آگ دیکھو بالکل اس طرح موم بتی کی طرح آہستہ آگ پر رکھ دو۔ پھر اس کے بعد جناب والا تقریباً اس کی پکانے کی جو ٹائم ہے 3.25 گھنٹے یا 3 گھنٹے اس کا ٹائم ہے۔ بس آپ کی دوا تیار ہے۔ اس کے بعد آپ اتار کر کے جو اجزاء اس میں وہ آپ آپس میں پھر خوب اچھی طرح صفوف کر کے پھر اس کے بعد جناب والا اس سے 250 mg کیپسول بھر لے، خوب اچھی طرح بھر لے اور روزانہ 3 ٹائم دودھ کے ساتھ استعمال کرے۔ انشاءاللہ بہترین رزلٹ ہے، یہ مجرب المجرب ہے۔ تقریباً سارے حکماء حضرات نے یہ بنایا اور اس کا رزلٹ 100% نکلا۔ اور کچھ غلطی ہوئی گئی، میں سے کچھ غلطی ہو گئی ویڈیو بنانے میں، تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ تمام حکماء حضرات خیریت سے ہوں گے اور میری طرف سے سلام ہو۔ جی جناب یہ جلال صاحب والا نسخہ ہے کورونا والا، یہ میں ابھی تیار کر رہا ہوں۔ یہ گودنتنی ہے، یہ میں پہلے صفوف کرتا ہوں، اس کے بعد میں پکانے کا طریقہ بھی بتاتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ دعا کریں، دعاؤں میں یاد کرو۔ میر محمد کیپی کے پاکستان، جزاک اللہ خیرہ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ تمام حکماء حضرات خیریت سے ہوں گے اور استاذ محترم جناب قابل قدر ڈاکٹر جلال خان صاحب والا نسخہ یہ ہے جناب تیسرا جز گندک املہ سار تیار ہے، صفوف ہے آپ دیکھو، اور یہ ہے جناب گودنتنی، اور یہ تیسرا جز ہے میں کرل کرتا ہوں، یہ ہے جناب ہڑتال ورقیہ۔ بس انشاءاللہ اس کا چمک بھی ختم ہونے والا ہے، انشاءاللہ ابھی تیار ہونے والا ہے انشاءاللہ۔ اس کے بعد میں انشاءاللہ پکانے کا طریقہ بھی پریکٹیکل بتاتا ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھو، جزاک اللہ خیرہ۔